بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین اکرام، ہم مسلمانوں کی عیدوں میں عید الفطر، عید الضحیٰ، یہ تمام عیدیں ہیں، مگر یہ تمام عیدیں جس چوکھٹ پہ سجدہ ریز رہتی ہیں اسے عید غدیر کہتے ہیں. آج کے اس پروگرام میں ہم عید غدیر، عید مبارک پہ گفتگو کریں گے. ہمارے اس پروگرام میں تشریف رکھتے ہیں عالم باعمل، ہدایت ٹی وی کے روئے رواں، وکیل آل محمد جناب ڈاکٹر عدیل صاحب. میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں. ہمارے ساتھ ہدایت ٹی وی کے ڈائریکٹر، اٹلی میں عزاداری امام مظلوم کے لیے بے پناہ خدمات ادا کرنے کے والے معروف شخصیت جناب سجاد بخاری صاحب تشریف لائے ہیں. آپ ہدایت ٹی وی کی نویں سالگرہ کے لیے آئے تھے اور آج اس پروگرام میں بھی آپ ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. اور غدیر و مباحلہ سے کے موضوع پر گفتگو کرنے سے پہلے میں چاہوں گا کہ کل ہدایت ٹی وی کی نویں سالگرہ جو ہم نے منائی، اس کی اینیورسری کی، اس حوالے سے بھی ہم کچھ گفتگو کریں کہ ہم نے کہاں تک آپ کی توقعات پہ پورے اتر سکے. اس میں میری گزارش ہے تمام مومنین سے کہ وہ اپنی کال سے ہمارے ساتھ گفتگو کریں، ہمیں بتائیں کہ آپ کو ہمارا پروگرام کیسے لگا اور دنیا بھر میں وہ پروگرام دیکھا گیا اور مومنین کے کیا تاثرات تھے. اس کے علاوہ اسی پروگرام میں تیسرا موضوع ہمارا وہ ہے کہ ہدایت ٹی وی کی سرپرستی جو آپ الحمدللہ 9 سال سے کر رہے ہیں، اس بارے میں بھی ہم گفتگو کریں کہ قبلہ سے میں ملتمس ہوں گا کہ وہ بتائیں کہ ہمارا ٹی وی جو چینل کس مرحلوں سے گزر رہا ہے، مومنین کی کیا سرپرستی چاہیے. تو قبلہ خوش آمدید. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبه نستعین وهو خیر المعین، الحمدللہ رب العالمین، الصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ طیبین الطاہرین المعصومین المنتجبین الہداۃ المہدیین سیم بقیۃ اللہ فی العالمین، اما بعد، فقد قال اللہ سبحانہ وتعالی فی کتابہ المجید والفرقان الحمید، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءكم ونساءنا ونساءكم وانفسنا وانفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين، صدق الله العلي العظيم. میں سب سے پہلے آپ کی خدمت میں اپنے عزیز برادر سید سجاد حسین بخاری شاہ صاحب کی خدمت میں، اپنے تمام ناظرین اور سامعین کی خدمت میں ادیے سلام پیش کرتا ہوں. ہدایت ٹی وی کی نویں سالگرہ کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. عید غدیر کے جو عیدوں کی عید ہے اس کی مبارکباد، اور پھر آج عید مباحلہ، اس کی مبارکباد پیش کرتا ہوں. بہت ساری عیدیں جمع ہوئی ہیں، اللہ سبحانہ و تعالی یہ ساری عیدیں آپ سب کو مبارک فرمائے، بلکہ جہاں جہاں پہ بھی اہل ہدایت ہیں، ہدایت کی طرف سے انہیں یہ ساری عیدیں مبارک. بہت خوبصورت جو ایک ظاہر ہے کہ کانسیپٹ بھی ہے، اور میں یہاں پہ عیدوں کے سلسلے میں یہ ضرور کہوں گا کہ جو عیدوں کی عید ہے اس میں جو ہدایت کی عید کا حصہ ہے اس کو بھی نہ بھولنا چاہیے. اس وجہ سے کہ اسے بھی ہم عیدی دے کر، چونکہ ظاہر ہے کہ یہ ہمیشہ جو سرپرستی ہے یہ کمیونٹی کی، اس سرپرستی کے تحت آج تک دنیا یہ تصور نہیں کر سکتی کہ ایک چینل، اسے جسے کہا جاتا تھا کہ یہ 3 مہینے سے نہیں چل رہا ہے، ان لوگوں پر اتنی عقل نہیں ہے گے جو چلانا شروع کیا ہے، یہ ان کی عقل ٹھکانے نہیں ہے. ہم نے کہا ہماری عقل ٹھکانے ہے الحمدللہ رب العالمین، جسے 3 مہینے دیکھ رہے تھے وہ 3 سال نہیں، آج نوے بہار کو یہ دیکھ چکا ہے اور 10ویں بہار میں یہ داخل ہو گیا ہے. یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کرم ہے اور اس کی عطا ہے، اس کا فیض ہے اور اس کی رحمت ہے. ہم جتنا اس پہ شکر ادا کریں، اس ہدایت کی نعمت پہ، وہ شکر جو ہے نا وہ کم ہے. اسی لیے فرمایا گیا اما بنعمتک فحدث، اللہ نے تمہیں نعمتیں دی ہیں، ان نعمتوں پہ تمہیں بتانا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں کیا کیا نعمت دی. یہ نعمت اتنی عظیم اللہ نے دی ہے،
یہ بھی اس نعمت عظمیٰ کا صدقہ ہے, اور نعمت عظمیٰ ہے ولایت امیر المومنین علی نبی طالب علیہ الصلوۃ والسلام, کہ جن کے صدقے میں آج آپ دیکھ رہے ہیں یہ غدیر کو جو چاند ہے یہ نمودار ہوا ہدایت کا افق کے اوپر غدیر کے دن, اور ولایت عظمیٰ کا چاند نمودار ہوا اور دست مبارک امیر المومنین بلند کر کے فرما دیا من کنت مولاہ فاز علی. سبحان اللہ, یہ عظیم جو ایک امتزاج تھا اور یہ غدیری چاند کے جو نمودار ہوا اس یورپ کے افق سے, یہ پھیلتا ہوا پھر آج آپ دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں 165 ممالک میں اس کی باہر کیف میں, یہ نہیں کہتے کہ سرپرستی ہو رہی ہے لیکن اس کی نورانیت سے ہر قوم کا فرد اور ہر ملت کا فرد جو ہے فیضیاب ہو رہا ہے. ہم اللہ سبحانہ وتعالی کا شکریہ بجا لاتے ہیں کہ جس نے یہ ہمیں نعمت عظمیٰ کے صدقے میں یہ ہدایت جیسی نعمت عطا فرمائی ہے. اور ہمارا بھی یہی ہے کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ جب اللہ نعمت دیا کرتا ہے لئن شکرتم لأزیدنکم, جب اللہ تمہیں نعمتیں دیتا ہے اور تم اس پہ شکرانہ ادا کرو تو ہم اس شکرانے کے بدلے میں تم پہ اور زیادہ نعمتیں نچھاور کر دیے کر دیں. شکرانہ ہر نعمت کا مختلف ہوتا ہے, علم اللہ انسان کو دیتا ہے, اگر اللہ سبحانہ و تعالی نے انسان کو علم دیا ہے تو علم کا شکرانہ یہ ہے کہ اس علم کو پھیلایا جائے, اگر اللہ نے کسی کو طاقت دی ہے تو طاقت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی کے جو بندے ہیں ان کی خدمت کی جائے اور مروت اختیار کی جائے. اللہ نے آپ کو یہ ہدایت جیسی نعمت دی ہے, یہ ہدایت جیسی نعمت کا شکرانہ یہ ہے کہ اس میں اپنا حصہ ضرور ڈالیں. قبلہ یہ میں چونکہ جرمنی میں ہوں پچھلے 35 برس سے, آپ اٹلی میں ہیں, یہ نعمت جو ہے یہ اہل تشیع کے لیے نہیں ہے, ہمارے جو اہل سنت بھائی ہیں جی وہ اکثر آپ کے پروگرام آپ کے جملے دہراتے ہیں ہمارے سامنے, اور بعض جو بے تکلف دوست ہیں وہ تو کہتے ہیں بھائی اقبال صاحب آپ کے علماء تو دستک دیے بغیر ہمارے ڈرائنگ روم میں آ جاتے ہیں, ہم چینل آن کرتے ہیں محمد والے محمد کا ذکر ہوتے اس پہ ہم لوگ سنتے ہیں, یہ ہر آدمی کی زبان پہ لفظ ہے, تو یہ نعمت اہل سنت کے لیے بھی ہے بلندوں کے لیے بھی ہے انشاءاللہ, یہ سب کے لیے سارے انسانوں کے لیے. ہم یہی کہتے ہیں کہ جو دسترخوان آل محمد ہے سبحان اللہ وہ مومنین کے لیے نہیں ہے بلکہ دنیا کے ہر انسان کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے ہیں, جس طرح پیغمبر اسلام رحمت للعالمین ہے امیر المومنین بھی رحمت للعالمین ہے, سید سلام اللہ علیہ بھی رحمت للعالمین ہے, ہمارے امام زمان اجل اللہ تعالی فرجہ شریف وہ بھی رحمت للعالمین ہے. ہمیں لہٰذا یہ سوچ ہی غلط ہے اگر کوئی یہ کہے کہ یہ چینل جو ہدایت ہے, ہم نے اس کو جو ہے نا وہ جوڑا ہے سورہ حل عطا کی اس آیت کے ساتھ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا, ہر طبقہ اس میں شامل ہے, اس وجہ سے کہ اسیر کو اپنا تو نہیں تھا نا اس دوران, اسیر یا جو کافر تھا تو مشرک تھا یہودی تھا یا عیسائی تھا, لیکن اہل بیت اطہار علیہ السلام کا جو لطف و کرم ہے وہ سارے انسانوں کے لیے جو ہے نا وہ رحم و کرم کا باب کھولتا چلا گیا ہر منزل پہ, اور اگر ہم وہی ہیں اہل حال عطا ہے تو ہمارا کام بھی یہی ہے کہ ہم جو معصومین علیہ السلام کا کردار ہے ہم یہی کہتے ہیں کہ اہل بیت اطہار کو فقط شیعوں کے تھوڑے ہیں, وہ تو ہر ذی شعور انسان کے جس میں ضمیر جاگا ہوا ہے جس میں عدل و عدالت کا نعرہ ہے وہ ان کے بھی امام ہیں اور ان کے بھی مولا ہیں ان کے بھی آقا ہیں, لہٰذا ہمارا تو یہ نظریہ ہے, ہم اس نظریے کے قائل ہیں, ہمارے مولا نہیں ہیں امیر المومنین فقط, آپ سب کے مولا اور آقا ہیں, اس وجہ سے جب سب کے مولا اور آقا ہیں ہدایت ٹی وی کہ جو ایک شمع جلی ہے اس کی نورانیت سے استفادہ کے لیے ہر قوم و ملت کے فرد کو چاہیے کہ اس سے استفادہ کرے. سجاد بھائی صاحب سے ملتمس ہوں کہ آپ ہدایت ٹی وی کی چھوٹی بھی تقریب ہو آپ سب کچھ اپنا کاروبار بچوں کو سب کو چھوڑ کے تشریف لاتے ہیں, کل جو پروگرام ہوا آپ اس سے مطمئن تھے, ہدایت ٹی وی کے جو ان کے جو اسسٹنٹس ہیں جو انہوں نے آرگنائز کیا وہاں, آپ کو کیسا لگا کہ ہدایت ٹی وی کی نویں سالگرہ شاہ نشان طریقے سے ہم نے منائی کل؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, سب سے پہلے اقبال بھائی آپ کا اور قبلہ ڈاکٹر غلام حسین عادل صاحب کی خدمت میں اور تمام سامعین و ناظرین کی خدمت میں بہت بہت سلام عرض کرتا ہوں, اور آج کے دن کی مناسبت سے جیسا کہ قبلہ نے ذکر فرمایا کہ
سب عیدوں کی عید، عید غدیر اور عید مباحلہ. عید غدیر ہم منا چکے چند دن پہلے اور اب عید مباحلہ کے دن ہے، تو اس کی سب مومنین کو، سب ناظرین کو، سامعین کو بہت بہت مبارکباد. آپ کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتا ہوں، اسلام پیش کرتا ہوں. آپ کی مبارک. جیسا کہ آپ نے فرمایا کہ ہدایت کے پلیٹ فارم سے، ہدایت کے ساتھ جڑی ہوئی کوئی چھوٹی سے چھوٹی خوشی بھی ہو تو اس کے لیے جو ہے آپ بھاگے چلے آتے ہیں، میں دیکھتا ہوں اس کے لیے آ جاتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ میرا اپنا نقطہ نظر ہے کہ یہ امام کا خاص لطف ہوتا ہے. سبحان اللہ. میں نہیں سمجھتا کہ اس میں کوئی میری کوئی کاوش یا کوئی بہت بڑی بڑائی ہے، یہ عطا کرتے ہیں، یہ ہو جاتا ہے جب بھی ہمارے لیے نہایت قابل احترام ہے. جی جی. عالم دین تو یہ سب کے لیے ہیں، اور ہمارا کچھ خاص انس اور محبت اور پیار، شفقت خصوصی فرماتے ہیں ہم سے، اور جب بھی آواز دیتے ہیں تو اس کے لیے فوراً کوئی آج تک کوئی بہانہ نہیں ڈھونڈا کہ جی یہ ضروری کام ہے، وہ مصروفیت ہو گئی ہے، یہ بیماری ہے. بیماری ہو، تندرستی ہو، الحمدللہ اس کے جی آپ کال لے لیں. جی السلام علیکم، کون سا بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ، میں آپ کی چھوٹا بھائی بول رہا ہوں، ظہیر عرض کر رہا ہوں. اور ماشاءاللہ میں نے کہا میں ابتدا میں کرتا ہوں. سبحان اللہ. ہمیشہ کی طرح تو یہ کہ ہمیشہ کی طرح نہیں، کبھی کبھی کچھ لوگ سبقت لے جاتے ہیں مجھ میں بھی. جی جی. خدا سب مومنین کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اللہ فرمائے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر چینل جو ہے، ہر ادارہ جو ہے، وہ اپنی ارتقاء کا سفر جو ہے وہ جاری رکھے ہوئے ہیں. بے شک. اب دیکھنا یہ ہے کہ ہمیشہ ارتقائی سفر کامیاب اس وقت ہوتے ہیں کہ جس وقت ان کے جو چلانے والے ہیں ان کا خلوص اس میں چھلکتا نظر آئے. بے شک. اور جس بھی چیز میں نیتیں پاک ہوتی ہیں، نیتیں صاف ہوتی ہیں، اور خلوص جو ہے وہ قربتاً اللہ ہوتا ہے، وہ ادارے یہ جو آندھی اور طوفان آتے ہیں ان کو، ان سے پار نکل جاتے ہیں. بے شک. وہ سرخرو ہوتے ہیں. کوئی شک نہیں. انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے، اور دعا بھی ہے کہ یہ ادارہ ایک درخت، ایک پودے سے نکل کے ایک درخت کی صورت اختیار کر دے. اور درخت بھی وہ جو جیسے ہمارے ہاں وہ ایک بوڑے نہیں ہوتی جو صدیوں چلتی ہیں، جی جی، اس ٹائپ کا ایک شجرہ بن جائے جو چھاؤں دیتا رہے، جو محبتیں بانٹتا رہے، جو محبت اہل بیت اور مدحت اہل بیت کا جو سلسلہ ہے اس کو جاری رکھے اور اس کو لے کے چلتا رہے. انشاءاللہ اس میں وقتاً فوقتاً ترقی آئے گی. اور جو مسائل ہیں دیکھیں، یہاں پہ مولا کا ایک فرمان میں ضرور کوٹ کر دوں، علماء کے بیٹھے ہوئے، کہ مولا نے فرمایا تھا کہ حق کے رستے میں تکلیفیں ضرور ہوتی ہیں، اور مومن کے لیے وہ جو مرحلہ ہوتا ہے وہ تکلیف دہ ہوتا ہے کہ جب وہ حق پہ چل رہا ہو اور اکیلا رہ جائے. تو یہ مسائل جو ہیں یہ حق کے رستے کی نشاندہی کرتے ہیں، اور مسائل کا نہ آنا خود اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ یہاں پہ یہاں تو خدا راضی نہیں، یہاں پھر یہ تو یہ مشکلات جو ہیں وہ یہ آنن فانن آتی ہیں، چلی جاتی ہیں، آزمائشیں ہیں، آزمائشوں کے اس بھنور سے انسان نکل بھی آتا ہے اور کشتی بھی نکل آتی ہے. تو انشاءاللہ اچھا پروگرام کنڈکٹ کیا، کل کے پروگرام کی طرف آؤں گا جس میں ہم آپ تمام معزز مہمانوں کے مشکور بھی ہیں کہ آپ یہاں پہ تشریف لائے اور یہ عزت بخشی اپنے ٹی وی چینل کو، اور اس کی خوشیوں میں شریک ہوئے. میں یہ چاہتا ہوں کہ آج کے دن کے صدقے میں میری صرف یہ ریکویسٹ ہے، استدعا ہے جتنے مومنین اس وقت میری آواز کو سن رہے ہیں، کہ یہ جو دن آتے ہیں نا عیدوں کے، یہ خوشیوں کے دن آتے ہیں، ان میں معاف کیا جاتا ہے. بے شک. تو اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ کچھ ایسی افواہیں آپ تک پہنچی ہیں، یا کچھ کیا کہتے ہیں، تو ہم سے کوئی ادارے سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو، ماشاءاللہ، تو اس سے بھی ہم لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آج کے دن کے صدقے میں، چونکہ جب مشن بڑا ہوتا ہے نا تو انسان کی ذات کبھی مقدم نہیں ہوتی، مشن کو بڑا رکھا جاتا ہے، تو اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے ضرور اس کا ساتھ دیں. اور آج کے دن کے صدقے میں ادارے سے اگر کوئی ایسی آپ سمجھتے ہیں، جتنی چونکہ آج کل ماضی قریب میں ادارے کی ساکھ کو ڈیمیج کرنے کے لیے بڑی ساری چیزیں کی جاتی رہی ہیں، لیکن آج تک یہاں پہ انویسٹیگیٹ کرنے کے لیے کوئی بندہ نہیں پہنچا. بے شک. تو میں یہ چاہوں گا کہ ان افواہوں، وہ افواہیں دم توڑ چکی ہیں، وہ ذاتی شخصی نوعیت کی چیزیں تھیں جو اب ختم ہو جانی چاہیے اور ختم ہو چکی ہیں. تو آئیے متحد رہیے،
اور وہ کہتے ہیں نا بسم اللہ الرحمن الرحیم ولا تفرقوا، تو یہ وہی رسی ہے، یہ رسی اسی وہ جو مضبوط قلعہ ہے اس کی طرف آپ کو لے کے جاتی ہے، اور یہ ہدایت کا چراغ ایسا ہے کہ جس نے خاندانوں کے خاندان جو ہیں ان کو مذہب حقہ کی طرف راغب کیا ہے، اور انشاءاللہ سلسلہ جاری رہے گا. خدا آپ شعراء کی توفیق میں اضافہ فرمائے، اور خدا اس کے جتنے بھی خدمت گار ہیں، جتنے محبان ہدایت ہیں، جتنی ہدایت فیملی کے ممبر ہیں، سب کو سلامت رکھے. اپیل کا یہ وقت تھا، اور میں یہاں سے اپیل کرتا ہوا جاتا ہوں کہ آئیے فقط 14 pounds کے ممبر بن جائیے مہینے کے، جو کہ لیس دین 50 pence بنتا ہے پر ڈے. اس سے یہ ہوگی کہ ایک کاوش ہے، ایک محنت ہے، آپ وہ 50p دے کے سرخرو ہو جائیں گے کہ وہ جو ایک چونٹی تھی نا، ایک چونٹی، میں ٹائم زیادہ لے گیا معذرت، وہ جو ایک چونٹی تھی جس نے وہ آگ جو ہے وہ اس میں جا کے وہ پانی اٹھا کے ڈالتی تھی تو اس سے پوچھا کہ تمہاری اس پانی ڈالنے سے آگ بجھ جائے گی؟ وہ کہتی کہ میں جانتی ہوں آگ نہیں بجھے گی، لیکن میں ان ظالموں میں تو شمار نہیں ہوں گی نا، اس کاوش میں تو کوئی شبہ نہیں رہے گا نا، تو کیا ہم وہ چونٹی والا کردار ادا نہیں کر سکتے؟ تو یہ 50-50 پینی ہے، وہ چونٹی والا ہی وہ قطرہ ہوگا کہ جس سے انشاءاللہ کم از کم ہماری کاوش تو نظر آئے گی. تو آئیے اور اس کا ساتھ دیجیے اور اس کے ممبر بنیے، اور تاکہ یہ آئندہ آنے والے وقت میں اپنی پروڈکشن کو مزید سے مزید بہتر بنائے، اور آپ کے لیے جیسے محرم الحرام آ رہا ہے اور یہ سفر کے آیام ہیں آئندہ آنے والے، تو اس میں آپ کے لیے اچھی سے اچھی پروڈکشن جو ہے وہ پیش کر سکے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جیسا کہ میں کر رہا تھا کہ جب بھی آواز دی گئی ہے، یہ مولا کا مشن ہے اور ہم اس میں حاضر ہوئے ہیں، اور مولا اس حاضری کو، ان کوششوں کو اپنی بارگاہ میں دعا تو یہی ہے کہ قبول فرمائے. تو جیسا کہ ہم قبلہ سے تفصیلاً سن رہے ہیں، اور ابھی عزیزم ظہیر صاحب نے بھی اس پہ کافی مدلل گفتگو فرمائی اور اس پہ روشنی ڈالی، تو کل کے پروگرام کے حوالے سے آپ کے سوال کے جواب میں تو میں ذاتی طور پہ بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. برمنگم، لندن اور مانچسٹر کے مومنین کی کنٹریبیوشن جو ہے پروگرام کے حوالے سے، اس سے بہت زیادہ، بہت عرصے کے بعد، شروع سٹارٹ میں ہمارے جو سالانہ اس کے جشن کے پروگرام ہوا کرتے تھے اس میں، یا پھر بیچ میں تھوڑا سا انتظامیہ حوالے سے کہہ لیں یا جس حوالے سے بھی کچھ بعض اوقات کمیاں رہ جاتی ہیں، تو کل کا پروگرام جو تھا اس کو دیکھ، گیدرنگ کے حوالے سے، انتظامات کے حوالے سے، ہر طریقے سے ایک جامع پروگرام تھا. وہاں کے نوجوان منتظمین، ہماری خواران جو ہیں، عزیزہ جو ہیں، بہنیں جو ہیں، انہوں نے بھی ماشاءاللہ ان کی بھی کنٹریبیوشن نظر آ رہی تھی، اور نوجوانوں نے بھی مل کے کام کیا. السلام علیکم، کون سا بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ ہلو کریں جی. السلام علیکم. السلام علیکم. شاید کال تھرو نہیں ہوئی ہے. نہیں، کال تھرو ہوئی ہے میرے خیال میں، کوئی پرابلم ہے. جی جی، آواز نہیں آ رہی. جی دوبارہ کر لیں. جی دوبارہ کر لیں. تو بہرحال بہت ان سب کو ہم دلی طور پہ جو ہے وہ مبارکباد بھی دیتے ہیں، اور تمام مومنین جو اس وقت ہماری آواز کو ہدایت کے اس امام کے اس مشن کے تھرو پوری دنیا میں جہاں جہاں بھی آواز جا رہی ہے، قبلہ نے بھی فرمایا، آپ بھی یہی کچھ بتا رہے ہیں، اور ہماری خواہش بھی ہے دلی طور پہ کہ جتنے مومنین جہاں جہاں تک اس وقت یہ آواز جا رہی ہے، یہ سفر قبلہ کی گفتگو کو آگے بڑھاتے ہوئے گزارش کروں گا کہ بالکل ایسے ہی تھا کہ شروع میں لوگوں کا کہنا تھا کہ یہ 3 months، پھر 3 to 6 months لوگوں نے ایکسٹینڈ کیا، لیکن کم عقل اور کم شعور لوگ کیا جانے کہ یہ جو خدائی آواز ہوتی ہے، خدائی مشن جو ہوتے ہیں، ان کو یقیناً وہی چلانے والا ہے. السلام علیکم، کون صاحب کہاں سے بول رہے ہیں؟ جی وعلیکم السلام، اختر اذکار ہے اٹلی سے. جی اختر صاحب. جی اختر صاحب. جی چاچی صاحب. جی ماشاء اللہ. جی خیر ٹھیک ہو؟ جی بسم اللہ. مولانا صاحب بھی بیٹھے ہیں. اچھا قبلہ صاحب، میری طرف سے سلام دیو. وعلیکم السلام. قبلہ جہاز ادھی دینا چاہتا ہے،
خوش رکھے ان شاء اللہ الہی امین تہاڈے دسن دی ضرورت نہیں ہے تسی خود جان دیو میں جاننا انہاں دی شخصیت نو کہ روز اول تو لے کے اج دے دن تک اس گھڑی تک شاید ہی کوئی ایسی اپیل ہوے دی یا ایسا کوئی پروگرام جدے وچ بھائی اختر دی شمولیت ہو جائے مالی بھی جزاک اللہ بہت شکریہ بھائی اختر بہت شکریہ تو اللہ پاک انشاءاللہ انہوں نے خوش رکھیں صحت سلامتی دیں اور آسان اللہ سبحانہ و تعالی دعا فرے کربلا دے صدقے نا انہوں نے صحت سلامتی عطا فرمائے اللہ پاک سب رزق روزی اضافہ فرمائے اور جڑی عیدی ہے اس نے واسطہ چھوٹے بھائی جنہوں نے مطلب اللہ پاک سارے اجاز بھائی نو صحت اور سلامتی اور رزق روزی اضافہ فرمائے انشاءاللہ اچھے خاندانوں اچھے قبیلوں کے نشینے یہ نشانیاں ہیں کہ عیدی وہیں پہ ملتی ہے جی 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 جن گھروں میں جھگڑے فساد اور بے رونقی ہے وہاں کون عیدی دیتا ہے کون گلے لگاتا ہے یہ اچھے خاندان اچھے قبیلے جو انہی کی ہیں ساری لیکن پہلی عیدی ہمیں مل گئی ہدایت ٹی وی کو جی اور میرا خیال ہے کہ یہ سلسلہ شروع ہو گیا ہے اور ہمیشہ کی طرح میں جیلس نہیں ہوں حسد بھی نہیں ہے رش کرتا ہوں کہ ابتدا اٹلی سے کیوں ہوتی ہے جرمنی سے کیوں نہیں ہوتی مجھے امید ہے کہ جرمنی والوں کو آواز لیکن آپ نے جرمنی والوں کو موقع بھی تو پہلی دفعہ دیا میں آپ حاضر ہوں آپ کی بارگاہ کے اندر انشاءاللہ جرمنی والے بھی آپ کے ساتھ ہوں گے جیسے کل بات ہو رہی تھی کہ جرمنی والا ہماری بہنوں نے زیور تک اتار کے دیا تھوڑی سی سستی ہو گئی جیسے کبھی انسان اپنی نماز کو قضا کر لیتا ہے وقت پہ نہیں پڑھ پاتا اسی طرح اس میں بھی تھوڑی مجھے ایک بات نہیں بھولتا وہ وقت جی وہ وقت کبھی بھی نہیں بھولتا کہ جب قبلہ پہلی دفعہ تشریف لائے اٹلی میں جی اور قبلہ عبدی صاحب ساتھ تھے قبلہ عدی صاحب ساتھ تھے میر صاحب ساتھ تھے تو جب اپیل کی گئی اس سلسلے میں تو کیا منظر تھا وہ پورے حال کے اندر امام بارگاہ کے اندر کوئی ایسا مومن نہیں تھا کہ جس کا ہاتھ اپنی جیب میں نہ گیا اور بعض مجاہدین نے تو یہاں تک کہ اپنے پورے کے پورے پرس خالی کیے اور پردے کے اندر جو بہنیں تھیں جو عزیزہ تھیں بچیاں تھیں انہوں نے اپنے زیور جو ہیں وہ اتار کے دیے اور ہماری امیدوں سے کہیں بڑھ کے اس میں جو ہے وہ کلیکشن ہوئی اور ایک بہترین حصہ جو ہے وہ عیدی کے طور پہ مومنین بریشیا کے مومنین نے اٹلی کے مومنین نے جو دیا اور پھر وہ سلسلہ ایسا جڑا کہ جب محبان مہدی علیہ السلام کی جو ہے وہ مہم یہاں سے چلی اور مجھے فخر ہے اس بات پہ بھی کہ اٹلی وہ ملک ہے میں معذرت کے ساتھ اٹلی کی بات چل نکلی ہے وہاں سے تعلق ہے تو اس سے جو بات کر رہا ہوں آپ کا حق ہے محبان مہدی علیہ السلام کے سب سے زیادہ ممبر جو تھے آپ کے یہاں سے اس سٹارٹ میں وہاں 27 سے 28 30 ممبر تقریباً اس دور میں اور یعنی فون کال جو تھی وہ تھم رہی نہیں رہی تھی اور پھر ایسا بھی آخر میں قبلہ میجر صاحب بیٹھے ہوئے تھے یہاں پہ لائیو تو ہم نے یعنی دو دو تین تین مومنین کو ملا کے ایک نمبر جو ہے وہ ایشو کیا اور جاری کیا کہ چلیں کوئی ناراض نہ ہو تو سب کی کنٹریبیوشن اس مشن میں ہو جائے تو مومنین میں بالکل جیسا کہ آپ شہرا کی زبان میں کہ یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ذاکر کوئی جو ہے وہ آواز دینے والا چاہیے تو یہاں سے تو ابھی کتنے ممبر ہیں اس میں ابھی اس وقت جو ہے وہ جیسے جیسے قبلہ 5-6 سال کا یہ 7 سال کا عرصہ گزرا ہے تو پوری دنیا کو معلوم ہے پورے یورپ کو معلوم ہے کہ اٹلی کے جو کام کے حالات ہیں وہ بہت زیادہ ڈسٹرب ہوئے ہیں فیکٹریز وہاں پہ بند ہوئیں تو اکنامیکلی معاشرتی طور پہ جب بندہ کمزور ہوتا ہے تو پھر اس کا جو عبادت کا بھی طور طریقہ ہے وہ لیکن سجا بھی جذبے جہاں پیدا ہوں اب دیکھیں نا میں جمعی کی مثال دے رہا ہوں کہ ہمارے سے مسز خاور علی ہیں مسز ہماری بھابھی ہیں فردوس بھابھی ہیں ان کے یہاں سے وہ ابھی تک جو ہے نا یہ ذرا سے امجد بھائی ہیں ہمارے ذرا سی اپیل پہ تڑپ جاتے ہیں صفدر عباس ہیں ہمارے ان کی انہوں نے زیورات بھیجے اب کہیں تھوڑی بہت کوتاہی ہے لیکن جذبے بیدار ہیں وہ شامل ہیں یقیناً مومنیت کے لحاظ سے پوری دنیا میں ہمارا ایک ہی خاندان ہے ایک ہی کنبہ کہلاتا ہے تو مجھے ذاتی طور پہ
یعنی جیسے اس مشن کے ساتھ اپنی ذات کے حوالے سے بات کرتا ہوں تو مجھے اپنے خاندان پہ، اپنی فیملی پہ بھی فخر ہوتا ہے، مجھے یقیناً سر بلند ہوتا ہے کہ میرے خاندان میں میرے عزیزوں نے ماشاءاللہ بڑھ چڑھ کے اس میں حصہ لیا ہے، اور تمام مومنین آپ کے خاندان سے ہیں یقیناً۔ میں نے پہلے اس کیا کہ یورپ میں، پوری دنیا میں مومنین کا ہمارا یہ ایک ہی خاندان ہے، اور یہ ہمارا ایک مشترکہ مشن ہے، یہ جو مشن ہے ہم نوجوان ہیں۔ میں یہی کہتا ہوں کہ دیکھیں، اگر ہمارے سارے جتنے نمائندگان ہیں یورپ میں، اگر سارے فلی طریقے سے، یعنی جو اگر کمپین چلائیں، تو یہاں ہدایت کے لیے کوئی مشکل نہیں بنے گی۔ یعنی یہ ہے کہ ہر جگہ پہ نمائندے تو ہمارے موجود ہیں، اگر وہ سارے کے سارے فل ایکٹیو ہو جائیں اور فعال ہو جائیں تو یہ جو پرابلم ہے، مثلا جرمنی ہے، فرانس ہے، ناروے ہے، ڈنمارک، ہالینڈ میں کیا کیفیت، ہالینڈ بھی بالکل جو ہے نا وہ زیرو تو نہیں ہم کہہ سکتے ہیں، لیکن ہاں جی جی اس میں ہے، اس سے بھی ہماری تین چار ممبر ہوں گے جو مجھے اندازہ ہے، اور اٹلی کا پہلے بہت اچھا رسپانس تھا، تقریباً یورپ میں سب سے پہلے جو ہے نمبر پہ تھے، لیکن جس طرح بتایا کہ وہی تھوڑے سے جو کریڈٹ کرائنس تھا، اب وہاں پہ میں نہیں سمجھتا ہوں کتنے ممبر ہوں گے ٹوٹل اس میں۔ قبلہ صرف لوکلی سر، اگر آپ میسج بھی دینا چاہیں اٹلی کی مومنین کو تو وہ بھی ساتھ۔ جی جی، کرائسس کا بھی تھوڑا عمل دخل ہے، اور اس کے علاوہ جو ہمارے لیے سب سے بڑی ایک پرابلم آئی ہے، وہ میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا میں ہے اور ہمارے بڑے چھوٹے سب اس کو بخوبی واقف ہیں، کہ جو اپنے اور پرائے سب اس میں مل کے شامل ہو گئے، کہ جو پروپوگنڈا مہم تھی ہدایت کے خلاف، پروپوگنڈا دوسروں نے کیا، اپنوں نے کیا، اور اس کا خاص طور پہ بڑا افیکٹ ہوا ہے، وہ صرف اٹلی میں نہیں ہوا۔ چلے، جیسے ظہیر نے کہا آج عید کا دن ہے، ہم انہیں کہتے ہیں کہ اگر ہم سے کہیں کمی رہ گئی ہو تو ہم انہیں آج گلے لگا رہے ہیں دوبارہ۔ اور محبہ نے مہدی علیہ السلام سے کے سلسلے میں جو کچھ ممبر تھے، وہ چار سے پانچ ممبر تو ابھی ڈائریکٹلی انہوں نے ڈیبٹ جو ہے وہ یہاں شروع کیا ہوا ہے، اور ابھی جو منتھلی ممبرس ہیں میرے پاس وہاں پہ اٹلی میں، وہ ہیں صرف، اور اس میں بھی کوشش تو یہی ہوتی ہے ہر وقت کہ اس میں بھی اضافہ زیادہ سے زیادہ کر سکیں۔ ابھی ٹوٹل کتنے ہیں تاکہ سب کو پتہ چلے گا ہمارے جو ہے نا، میں پھر بتاتا ہوں کہ یہاں پہ کتنے ہیں۔ اور ابھی اس جو منتھلی ممبرس ہیں نا قبلہ، وہاں پہ وہ اس وقت 27 ہیں، وہاں پہ 27 جو ہے نا، 27 ممبر جو ہیں اس میں، یہ جو کہہ لیں منتھلی 14 یورو والے، 14 پاؤنڈ والے جو ہیں نا، وہ اس وقت وہاں پہ 27 ہیں۔ اور گزارش کروں گا، ریکویسٹ کروں گا آج کے اس دن کے صدقے، آج کے اس دن کے طفیل، آج کی اس بڑی عید کے صدقے، اور یہ صرف اٹلی کی حد تک بات نہیں کر رہا ہوں، پورے یورپ میں، اور ماشاءاللہ یو کے میں، جیسا کہ ہمیشہ سے ہماری یہ بات ہوتی ہے کہ صرف یو کے والے، اور پورے یو کے کو چھوڑ کے اگر صرف مانچسٹر سے ہی توجہ ہو جائے مومنین کی، جی جی جی، تو یہ پرابلم تو اس کا نام و نشان نہیں رہ سکتا، پرابلم نام کی کوئی چیز ہدایت میں نہیں رہ سکتی کہ اگر یہیں سے، لیکن بہر صورت یہ ایک سلسلہ طے ہے کہ جہاں جہاں سے بھی خدمت گزاری جو ہے وہ مولا کو قبول ہوگی، وہاں وہاں سے آنی ہے، اور ہمارا ہمیشہ سے یہ رہا کہ یہاں جو مڈل کلاس ہے ہماری، ہم جو لوگ مزدور طبقہ لوگ ہیں، ہم یہ ہمارے حصے میں یہ آیا ہے کریڈٹ مولا کی طرف سے، کہ اس میں ہمارے دلوں کو جو ہے وہ مولا کی طرف سے نرمی جو آئی ہے کہ ہمیں موقع ملا ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ آج کے اس دن کے صدقے جہاں جہاں بھی، کل کا پروگرام بھی آپ نے دیکھا، اور اس میں روز ہر آنے والا دن جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس میں بہتری، بہتر سے بہتر لانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ علماء اکرام کا جو ہے وہ، نئے نئے علماء اکرام کو بھی شامل کیا جاتا ہے، شعراء اکرام کو بھی جو ہے وہ شعراء کو اس میں شامل کیا جا رہا ہے، یہ تب ہی ہو سکتا ہے جب مومنین کی طرف سے جو ہے وہ بھی اس کی طرف معقول توجہ دی جائے۔ السلام علیکم، کون سا بول رہے ہیں، کہاں سے بول رہے ہیں؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جناب، ماشاء اللہ قبلہ صاحب کی خدمت میں بہت بہت سلام، بخاری صاحب کی خدمت میں بہت بہت سلام، وعلیکم السلام، عید مبارک پر بہت بہت زیادہ مبارکباد پیش کرتا ہوں، آپ کو بھی مبارک، ٹی وی کو
خراج تحسین پیش کرتا ہوں کہ جس سے محمد والے محمد علیہ السلام کا ذکر ہمیشہ جاری و ساری رہتا ہے. سبحان اللہ. اللہ پاک محمد والے محمد علیہ السلام ہمارے اس ٹی وی کو اور وائے کرام کو ہمارے علامہ سید جناب ادیب ڈاکٹر ادیب صاحب کو سلامت رکھے. الہی آمین. سے ہم تک محمد والے محمد کا پیغام ملتا رہتا ہے. قبلہ صاحب کی خدمت میں میرا سوال بھی ہے. جی عید مبالہ کے سلسلے میں کہ جو آیا و فی ہدایا سورہ آل عمران کی 61 نمبر آیا مشہور آیا و فی ہدایا بسم اللہ الرحمن الرحیم فمن حاجا کا فی ہی من بعد ما جا کا من العلم فقلت آلو نادو ابنانا و ابناکم و نسانا و نساکم و انفوسنا و انفوسکم ثم نبتہ الفرج اللہ نفتہ علی القاذبین. تو قبلہ صاحب سے میرا سوال یہ ہے کہ اشرف علی تھانوی ترجمہ کرتے ہیں کہ جب آپ کے پاس علم آ گیا تو تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لاتے ہیں, تم اپنی عورتوں کو لاؤ ہم اپنی عورتوں کو لاتے ہیں, تم اپنے تنوں کو لاؤ ہمارے اپنے تنوں کو لاتے ہیں, اور پھر دعا کرتے ہیں اللہ کی طرف کہ جو ناحق ہو اس پر اللہ لعنت کرے. تو ایک تو پہلا میرا سوال یہاں پر یہ ہے کہ لوگ لعنت سے گھبراتے ہیں, اس پر بھی بات قبلہ صاحب کریں. اور یہ جمع کا سیکھا ہے تو پیغمبر خدا کے ساتھ ازواج کیوں نہیں رہی اور باقی جو ساتھی تھے جو صدیق جو زواقی بھی اصحاب تھے وہ کیوں نہیں ساتھ ہے جبکہ سارے جمع کا صیغہ ہے, تو ان میں کون کون سی حتیاں آئی تھی پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اور باقی حضرات کیوں نہیں آئے, اس پر روشنی ڈال کر ہماری توفیق کا اضافہ فرمائے. اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعجل فرج. جی جزاکم اللہ انشاءاللہ جزاکم اللہ. بہت اچھا ہم نے وہی ابتدا میں جو آیت ہے اس کو سلام کلام بھی قرار دیا, تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم, یعنی علم آنے کے بعد اگر پھر بھی کوئی ہٹ درمی پہ اتر آئے تو انہیں یہ آواز دیں اور انہیں کہہ دیں تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم, تم اپنے بیٹوں کو لاؤ ہم اپنے بیٹوں کو لائیں گے, تم اپنی خواتین کو لاؤ ہم اپنی خواتین کو لائیں گے, تم اپنے نفسوں کو لاؤ ہم اپنے نفسوں کو لائیں گے, ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین, پھر میں ہم مل کے نہایت خضوع خشوع کے ساتھ گڑ گڑا کر بارگاہ ربوبیت میں ہم دعا کریں گے اور مبالغہ کریں گے کہ جو جھوٹا ہے اس پہ اللہ کی لعنت ہو, وہ رحمت پروردگار سے دور ہو. تو جس طرح آپ کو اشارہ کیا جا رہا ہے بے شک بریک لے لیں, اس کے بعد میں ضرور جانا ہوگا انشاءاللہ. بریک میں اس لیے بھی لینا چاہوں گا کہ جو ہمارے بہن بھائی جن کے پرس دور رکھے ہیں تھوڑے, وہ ذرا اپنے دراز سے اور اپنے کوٹ سے اور مختلف جگہوں سے اٹھا کے تو اپنے سامنے رکھیں تاکہ بریک کے بعد ہم ایزی جو ہے ایزی لیں گے ان سے. تو ہم بریک پہ جاتے ہیں ایک منٹ کے, فوری طور پہ ہم آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہو رہے ہیں ایک بریک کے بعد. مجھے امید ہے کہ آپ ہمارے ساتھ رہیں گے.